بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو۔ دوستو میں ہوں آپ کا ہوسٹ عتیق الرحمان اور آپ دیکھ رہے ہیں فرینڈز ٹپس یوٹیوب چینل۔ تو ویلکم کرتا ہوں اس یوٹیوب چینل پر۔ تو فرینڈز میں آج آپ کے لیے ایک اور نیو ارننگ ویب سائٹ کا ریویو کرنے جا رہا ہوں۔ کمال کی ارننگ ویب سائٹ ہے، 100% ریئل ارننگ ویب سائٹ ہے۔ میں اس ویب سائٹ پر خود ورک کر رہا ہوں اور دو دفعہ اس ویب سائٹ سے ودر ٹراول بھی کر چکا ہوں۔ تو فرینڈز کمال کی ارننگ ویب سائٹ ہے۔ اگر آپ ڈیلی کا 1000 روپئے سے 1500 روپئے تک کمانا چاہتے ہیں اس ویب سائٹ سے، تو آج کی ویڈیو کو آپ نے بالکل بھی اسکپ نہیں کرنا، کمپلیٹلی واچ کرنا ہے۔ بس ایک مرتبہ آپ نے ویڈیو کو واچ کر کے کمپلیٹلی میتھڈ سمجھ لینا ہے، اس کے بعد آپ کی ارننگ سٹارٹ۔ تو فرینڈز اگر آپ نے اب تک ویڈیو کو لائک نہیں کیا تو ویڈیو کو لائک کر دیں، اور جنہوں نے اب تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور ساتھ ہی لگے بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ میری ہر آنے والی نیو ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو ملتا رہے سب سے پہلے فری میں۔ تو فرینڈز سب سے پہلے تو میں آپ کو اس ویب سائٹ کا ود ڈرا پروف چیک کرواؤں گا کہ اس ویب سائٹ سے جو ود ڈرا ہے وہ ملتا بھی ہے کہ نہیں ملتا۔ تو فرینڈ سب سے پہلے آپ کو میں چیک کروا دیتا ہوں، یہاں پر لاسٹ پیمنٹ، لاسٹ 10 ریپلیسمنٹ یعنی پیمنٹ سے یہاں پر دیکھیں، یہ والا ایک آدمی ہے، یہاں پر چیک کروا دیتا ہوں میں آپ کو۔ یہاں پر رب میں ارننگ ہوتی ہے، یہاں پر 20 رب کا اس نے ود ڈراول کیا ہے، یہاں پر 6:49 پر، اور آج آپ تاریخ بھی دیکھ سکتے ہیں۔ اور یہاں پر اگر دوسرے آدمی کی بات کی جائے، یہاں پر 2 رب انہوں نے ود ڈرا کیا ہوا ہے، یہاں پر چیک کر سکتے ہیں۔ اس طرح سے بہت سارے لوگوں نے یہاں سے ود ڈرا کیا ہوا ہے۔ یہاں پر نیچے دیکھیں لاسٹ 10 پیمنٹس آپ چیک کریں، اوپر اگر اسکرین بار دیکھ رہے ہیں، یہاں پر 3 رب کا بھی ود ڈرا ہوا ہے، 1 رب کا بھی۔ یعنی اس ویب سائٹ کی جو 2 سے 3 باتیں مجھے بہت پسند ہے کہ آپ اس ویب سائٹ پر ڈیلی ایڈز واچ کر کے ارننگ کر پائیں گے، دوسری بات یہ کہ آپ اس ویب سائٹ سے ود ڈرا جیز کیش اور ایزی پیسے کے ذریعے کر سکتے ہیں، اور تیسری بات یہ کہ آپ اس ویب سائٹ سے کم یعنی جتنا ارن کرتے ہیں اتنا ہی ود ڈرا کر پاتے ہیں۔ $0.1 کا یہاں پر ود ڈرا کیا، یعنی 1 رب بھی کر سکتے ہیں، 2 رب بھی، جتنا آپ کماتے ہیں اسی وقت آپ ان کا ود ڈرا بھی کر سکتے ہیں۔ تو فرینڈ سب سے پہلے آپ نے اس میں اپنا اکاؤنٹ کریٹ کرنا ہے، اکاؤنٹ کریٹ کرنے کا اپنے 3 لائن پر کلک کرنا ہے، اور یہاں پر رجسٹر کا بٹن ہے۔ سب سے پہلے آپ نے اپنا اکاؤنٹ جو اس میں رجسٹر کرنا ہوگا۔ رجسٹر کرنے کے لیے آپ نے یہاں پر اپنی ایک ای میل یہاں پر یوز کرنی ہے، پاسورڈ انٹر کرنا ہے، اور یہاں پر اپنا نیم، کوئی سٹرانگ سا نیم انٹر کرنے کے بعد آپ کے سامنے لاگ ان کا آپشن آئے گا، آپ نے لاگ ان ہونا ہوگا۔ یہاں پر آپ نے اپنی ایک ای میل یوز کرنی ہوگی جو آپ پیچھے یوز کر کے ہیں، اس کے بعد یہاں پر آپ نے ایک سٹرانگ سا پاسورڈ انٹر کرنا ہے، جو آپ پیچھے دیکھ رہے ہیں وہی پاسورڈ آپ نے دوبارہ سے یہاں پر انٹر کر دینا ہے۔ اس کے بعد کیپچا فل کریں گے، کیپچا فل کرنے کے بعد یہاں پر آپ نے لاگ ان ٹو یور اکاؤنٹ پر کلک کر دینا ہے۔ تو جیسے آپ لاگ ان ٹو یور اکاؤنٹ پر کلک کرتے ہیں، آپ کا اکاؤنٹ ہے جو اس میں بن جائے گا۔ اس کے بعد یہاں پر میرا سب سے پہلے بیلنس چیک کریں، یہاں پر ریفر کے ذریعے یہاں پہ میں نے جو ارننگ کی ہے، اس کے بعد یہاں پر جو میں نے ایڈز واچ کر کے ارننگ کی ہے وہ میں آپ کو چیک کروا دیتا ہوں۔ اب آپ نے کرنا کیا ہے، 3 لائن پر جانا ہے۔ 3 لائن پر جیسے کلک کرتے ہیں آپ نے 3 لائن پر جیسے ہی کلک کرنا ہے، یہاں پر آپ کو آ جائے گا، یہاں پر کچھ آپشن نظر آ رہے ہیں۔ آپ نے سب سے پہلے تو گیٹ بونس پر کلک کرنا ہے، یعنی آپ نے یہاں سے ڈیلی کا بونس لینا ہے۔ تو یہاں پر آپ ڈیلی کا بونس میں پہلے ریسیو کر چکا ہوں یہاں سے بونس، یہاں پر بہت سارے لوگ بونس لے بھی چکے ہیں اور آپ بھی لے سکتے ہیں اس طرح سے۔ اور دوسرا آپشن ہے یہاں پر ارننگ کرنے کا، یہ ریفرلز۔ تو آپ جیسے ہی ریفرل پر کلک کرتے ہیں، یہاں پر آپ ریفرل کے ذریعے اچھی خاصی ارننگ کر پائیں گے۔ یہاں پر آپ کو ایک لنک ملے گا، آپ نے سمپلی اس لنک کو کاپی کرنا ہوگا، کاپی کرنے کے بعد آپ نے اسے اپنے فرینڈس کے ساتھ انوائٹ کرنا ہوگا۔ جتنے زیادہ فرینڈس کو انوائٹ کرتے ہیں اتنی ہی زیادہ آپ کو ارننگ ہوتی ہے۔ اس کے بعد ایک اور آپشن ہے یہاں پر ایڈز واچ کرنے کا، تو آپ کو میں وہ چیک کروا دیتا ہوں، سوری یہاں پر میں آپ کو چیک کروا دیتا ہوں کہ ایڈز آپ نے کس طرح سے واچ کرنی ہے۔ تو آپ نے مائی لنکس پر کلک کرنا ہے، اگر آپ اپنے خود کی کوئی ایڈ بنانا چاہتے ہیں تو ایڈ بھی بنا سکتے ہیں، اور جتنے زیادہ لوگ آپ کی ایڈ کو واچ کریں گے اتنی ہی زیادہ آپ کو ارننگ ہوگی۔ وہ آپ بنا سکتے ہیں خود کی کہ کس ٹائپ کی آپ کی ایڈ ہوگی، اور یہاں پر آپ نے اپنا جو لنک ٹائٹل لکھیں گے، اس کے بعد یہاں پر ایگزامپل کے طور پر جو لنک ہوگا وہ دیں گے، ٹائمر رکھیں گے یہاں پر، اور یہاں پر ایکٹیو ونڈو جو اگر کرنا چاہتے ہیں، جو بھی سلیکٹ کرنا چاہتے ہیں، یہاں سے 2 رب کی ہے یا ناٹ کرنا چاہتے ہیں وہ آپ یہاں سے سلیکٹ کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد یہاں پر سے بھی آپ وہی لگا سکتے ہیں جو کرنا چاہتے ہیں، جو بھی ہاورس لگانا چاہتے ہیں یا 12 آور کی وہ بھی آپ لگا سکتے ہیں۔ اس کے بعد آپ نے لنک یہاں پر ایڈ کر دینی ہے، ایڈ لنک پر کلک کریں گے، اور آپ نے لنک ایڈ کرنی ہوگی یہاں پر یور ٹائٹل، لنک کا ٹائٹل، اس کے بعد یہاں پر لنک، اس کے بعد یہاں سے ٹائمر سلیکٹ کرنا ہے کہ کتنا ٹائمر ہونا چاہیے، 45 سیکنڈ کی ہونی چاہیے، 30 کی 90 کی 50 کی، جتنے کی ہونی چاہیے وہ آپ نے سلیکٹ کر کے یہاں پر ایڈ لنک پر کلک کر دینا، اور آپ کی جو ایڈ ہے وہ بن جائے گی، اور آپ کو یہاں سے اچھی خاصی ارننگ ہوگی، یعنی دگنی آپ ارننگ کر پائیں گے۔ تو فرینڈز آپ خود کی ایڈ بھی بنا کر یہاں سے ارننگ کر پائیں گے۔ تو اور میں ایک آپ کو آپشن بتانے والا ہوں، وہ بھی بہت کمال کا آپشن ہے ارننگ کا۔ تو آپ ڈیلی کی آپ کو کچھ ایڈز ملتی ہیں، آپ ان ایڈز کو واچ کر کے یہاں سے ارننگ کر پائیں گے۔ کمال کے یہاں پر دیکھیں کچھ ایڈز وغیرہ، یعنی آپ اپنا لنک وغیرہ بنا کر بھی یہاں سے ارننگ کر سکتے ہیں، میں پہلے بھی بتا چکا ہوں آپ کو۔
تو فرینڈز اب آئسولیٹر پر کلک کرنا ہے آپ نے, تو آئسولیٹر پر کلک کرتے ہیں, یہاں پر دیکھیں آپ کو کچھ ایڈز ملتی ہیں, آپ نے سمپلی ان ایڈز کو واچ کرنا ہوگا. جیسے آئسولیٹر پر کلک کرتے ہیں یہاں پر آپ کو پاور آپ سے نظر آ رہا ہے, آپ نے یہاں پر کلیکٹ کرنی ہے پاور. اب یہاں پر اگر آپ پاور لینا چاہتے ہیں یہاں سے دیکھیں, میں آپ کو چیک کروا دیتا ہوں, یہاں پر ڈے میں آپ کو 0.10 رب کا اضافہ ہو جو ارننگ ہوگی اور ہاور میں 0.04 رب کی ارننگ ہوگی. تو یہاں پر آپ نے 10 سے 50 ربل جو ہیں وہ آپ نے یہاں پر ڈپازٹ کرنے ہوں گے, اس کے بعد جو آپ پروفٹ ارن کر پائیں گے $12 کا, یعنی ایک دن میں آپ کو $12 ارن ہوں گے. اور یہاں پر رب کی قیمت بہت زیادہ ہے, اس طرح سے آپ کو یہاں پر بہت سارے پیکج ملتے جاتے ہیں. اگر آپ رب 2500 رب ڈپازٹ کرتے ہیں تو آپ کو 1.458 رب کا جو ہاور میں پروفٹ ہوگا, 35 رب ڈے میں ہوگا اور 42% آپ کو پر منتھ, اور 3500 رب کا یہاں پر آپ کو پروفٹ ہوگا, یعنی 1000 رب آپ کو فری ملیں گے, یعنی آپ کو پروفٹ ہوگا 1000 رب کا. تو فرینڈز آپ نے اس طریقے سے ارننگ کرنی ہے اس ویب سائٹ پر, کمال کی ارننگ ویب سائٹ ہے. میں آپ کو بتانے والا ہوں کہ آپ نے اس ویب سائٹ پر جو ودڈرا ہے وہ کس طریقے سے کرنا ہے. تو میں ودڈرا کے لیے آپ نے اپنے آرڈر پیمنٹ پر کلک کرنا ہے یا آپ نے ٹاپ اپ بیلنس پر کلک کر دینا ہے. تو جیسے ٹاپ اپ بیلنس پر کلک کرتے ہیں یہاں پر آپ نے پیئر کا آپشن نظر آ رہا ہے آپ کو, یو منی کا نظر آ رہا ہے, سوری یہ میں اسے پھر دکھا دیتا ہوں آپ کو. تو یہاں پر دیکھیں پیئر کا آپشن نظر آ رہا ہے, یو منی کا ہے, پرفیکٹ منی کا ہے, ویزا ہے. تو پرفیکٹ منی کو جیز کیش وغیرہ کے ذریعے آپ کر سکتے ہیں یہاں سے ودڈرا. تو جو بھی سلیکٹ کرنا چاہتے ہیں تو آپ نے سمپلی وہ سلیکٹ کر لینا ہے. سلیکٹ کرنے کے بعد آپ کو جو یہاں سے ودڈرا ہے وہ ایزیلی مل جائے گا. اور یہاں پر دیکھیں 73 رب ہیں جو $1 بنتا ہے, یعنی 73 رب کے 160 روپے بنتے ہیں پاکستانی روپیز میں, 73 رب کے جسٹ. تو اگر آپ کے یہاں پر 73 رب ہوتے ہیں تو آپ کو $1 مل جاتا ہے. اگر آپ کے 2 یا 3 رب بھی ہیں تو آپ پھر بھی ودڈرا کر سکتے ہیں. تو آپ نے سلیکٹ کر کے یہاں سے میتھڈ, یہاں پر اپنا بیلنس لکھنا ہوگا جتنی آپ کی اماؤنٹ ہوگی. اماؤنٹ لکھنے کے بعد آپ نے پروسیڈ ٹو چیک آؤٹ کر دینا ہے, یعنی آپ کا یہاں سے ودڈرا ہے وہ جو لگ جائے گا اور آپ کو 3 سے 4 گھنٹوں کے اندر یہاں سے ودڈرا مل جائے گا. تو اس طریقے سے آپ نے یہاں پر ارننگ کرنی ہے, اس طریقے سے آپ نے یہاں سے ودڈرا کرنا ہے. اگر پھر بھی کوئی مسئلہ آ رہا ہے تو آپ مجھے کمنٹ میں بتا سکتے ہیں, میں پھر بھی بتا دوں گا. تو یہاں سے اگر آپ اپنی منی کو ایکسچینج کرنا چاہتے ہیں رب یا جس میں بھی کرنا چاہتے ہیں ڈالر میں کنورٹ کرنا چاہتے ہیں تو یہاں سے کر سکتے ہیں. ایکسچینج اماؤنٹ پر کلک کریں گے, یہاں پر ایکسچینج پر کلک کریں گے, جس میں بھی کرنا چاہیں گے تو آپ کی یہاں پر ایکسچینج بھی ہو جائیں گی. تو فرینڈز امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. ویڈیو کو لائک کریں, ساتھ ہی لگے بیل, چینل کو سبسکرائب نہیں کریں تو چینل کو سبسکرائب کریں, ساتھ ہی لگے بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ میری اور آنے والی نیو ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو ملتا رہے سب سے پہلے فری میں. تو فرینڈز ملتے ہیں کسی اور اچھے اس ویڈیو کے ساتھ, تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت. تھینک یو, اللہ.